السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں محمد نوید حسامی آؤ ایک نیکی کریم پیج اور چینل کا ایڈمن۔ تھوڑی سی گڑبڑ ہو رہی بازو میں، بند ہو گیا۔ تو یہ بولنے کے لیے میں یہ ویڈیو بنایا تھا، مولا علی کے قریب ایک مسجد جو قدیم مسجد ہے وہاں کے وضو خانے کے لیے آیا تھا میں۔ وضو خانے میں جو ہے واٹر ٹینک اوپر پرانی عمارت پہ لگائے، لیکن جو ہے وہاں پانی لیک ہو رہا ہے چھت خراب ہونے کی وجہ سے، تو وہ واٹر ٹینک کو ایک پلر تھا اٹھا کے اوپر سلاب پلر کے اوپر ایک 6 فٹ 8 فٹ کا پلر اٹھا کے اس کے اوپر ایک پلیٹ فارم بنا دیے۔ تو یہ ایک ٹائکی ہے اور وہاں پر ایک ٹائکی ہے، دو بھی اس پہ رکھ دیا تو وضو خانے کے لیے سہولت ہو جاتی۔ اس طریقے سے یہاں پہ ٹیپس بھی ہونا ہے، تھوڑا فرشی کو صحیح کرنا ہے، پائپ لائن ذرا صحیح کرنا ہے، پانی رک جا رہا تو ایک طرف سلوپ کر لیا تو جو ہے انشاءاللہ بہت فائدہ ہو جائے گا۔ آباد مسجد ہے الحمدللہ، بالکل آبادی میں۔ ادھر طرف آیا تھا تو میں سوچا کہ کچھ ایسا گزارش کر لیں گے اپنے فالوورس سے، تو بہرحال اس کا بھی میں اسٹیمیٹ لیتا ہوں۔ کوئی خواہش مند حضرات ہے اللہ کے گھر کے لیے خرچ کرنے کے لیے تو ہمارے سپورٹ لائن پر کانٹیکٹ کریے۔ بہرحال ہمارے ہر ایکٹیویٹیز کو لائک کریے، زیادہ سے زیادہ شیئر کریے، اور اس ویڈیو کو بھی خصوصاً پہلی فرصت میں شیئر کریے۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔